सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सदारती रेफरेंस पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि आइन मुकद्दम और अदालत आइन की मुहाफिज है। उम्मीद करते हैं अदालती फैसले का सियासी लीडरशिप एहतराम करेगी। आइन के तहफ़्फ़ुज़ पर हमें गालियाँ पड़ती हैं तो क्या फैसला ना दें, आइन का दिफा और अपनी आइनी जिम्मेदारियां पूरी करते रहेंगे। 10 से 15 हजार लोग जमा करके अदालती फैसले पर तनकीद करें तो हम क्यों फैसले दें। ऐसे फैसलों का एहतराम चाहते हैं। अदालत अपना आइनी काम सर अंजाम देती है। कौमी लीडरों को अदालती फैसलों का दिफा करना चाहिए। मजीद तफसीलात जानेंगे। अमानत गशकोरी हमारे साथ मौजूद हैं। अमानत, बताएगा इस समाअत का अहवाल। सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63A की तशरीह से मुतालिक सदारती रेफरेंस पर समाअत जारी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तरफ में 5 रुकनी लाजर बेंच समाअत कर रहे हैं। केस की समाअत के दौरान बाबर अवान जो कि तहरीक इंसाफ के वकील हैं, वो पेश हुए अदालत में और उनकी जानिब से ये कहा गया कि जो मुनर्रिफ अरकान हैं उनकी नाअहली का जो मामला है उसको भी देखा जाए, जिस पर चीफ जस्टिस का कहना था कि नए अटार्नी जनरल जो हैं उनकी अभी तैनाती होनी है, तो हम नए अटार्नी जनरल का मौक़िफ़ सुनेंगे। उसके बाद मुनर्रिफ अरकान का जो केस है उस पर सुना जाएगा। ताहम जो सदारती रेफरेंस है उसको सुन लेते हैं। तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने दौरान समाअत अहम रिमार्क्स दिए हैं, जिसमें यह कहा गया है कि अदालत ने जो फैसला दिया उस पर तनकीद की गई और 10 से 15 हजार लोग जो हैं वो इकट्ठे करके अदालती फैसलों पर तनकीद की जाती है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का कहना था कि अदालत आइन और कानून की मुहाफिज है और अदालत अपने फैसले देती रहेगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का कहना था कि जो आज कुछ नोटिस लिया गया था और जो अदालत लगाई गई थी रात को, वो जो है वो अदालत ने आइन की खिलाफ वर्जी पर जो है अदालत लगाई थी और सोशल मीडिया पर जो कुछ चल रहा है उसकी अदालत को परवाह नहीं है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का कहना था कि अदालत सोशल मीडिया पर चलने वाली जो बातें हैं उनकी परवाह नहीं करती। अदालत ने आइन और कानून पर फैसला देना होता है और अदालत 24 घंटे खुली होती है और ये अदालत की का अख्तियार है कि वो किसी भी वक्त जो है कोर्ट लग सकती है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का कहना था कि हम उम्मीद करते हैं कि जो हमारे सियासी रहनुमा हैं वो अदालती फैसलों का एहतराम करेंगे और जो सियासी कारकुनान होते हैं उनमें अदालती फैसलों का दिफा भी किया जाएगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का कहना था कि आइन और कानून के मुताबिक अदालत ने हमेशा फैसले दिए और आइंदा भी अदालत फैसले देती रहेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया अमानत गशकोरी। आप तफसीलन इस समाअत के हवाले से हमें आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया कि आइन के मुहाफिज हैं, ये 24 घंटे काम करने वाली अदालत है, किसी को इस पर उंगली उठाने की ज़रूरत नहीं। सोशल मीडिया पर जो चल रहा है उसकी परवाह नहीं। अदालत को सियासी मामलात में दखल अंदाजी का कहा जा रहा है। ये पार्टी सरबराह का इख्तियार है कि मुनहरिफ रुकन के खिलाफ कार्रवाई करे। चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया कि मुमकिन है पार्टी सरबराह कोई कार्रवाई ना करे, मुमकिन है इनहराफ करने वाला अपने अमल की वजाहत दे। अदालत के खिलाफ संजीदा किस्म की मुहिम चलाई जा रही है, किसी को अदालती कार्रवाई पर उंगली उठाने की ज़रूरत नहीं। अदालत को मफरूज़ों की बिना पर गैर ज़रूरी तौर सियासी अमल में धकेला गया है। आप अपडेट कर रहे हैं अहम खबर के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सदारती रेफरेंस पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि आइन मुकद्दम और आइन की मुहाफिज अदालत है। उम्मीद करते हैं कि अदालती फैसले का सियासी लीडरशिप एहतराम करेगी। आइन के तहफ़्फ़ुज़ पर हमें गालियाँ पड़ती हैं तो क्या फैसला ना दें, आइन का दिफा और अपनी जिम्मेदारियां पूरी करते रहेंगे। 10 से 15 हजार लोग जमा करके अदालती फैसले पर तनकीद करें तो हम क्यों फैसले दें। ऐसे फैसलों का एहतराम चाहते हैं। अदालत अपना आइनी काम सर अंजाम देती है। कौमी लीडरों को अदालती फैसलों का दिफा करना चाहिए। तो आपको अपडेट कर रहे हैं अहम केस की आज समाअत के दौरान चीफ जस्टिस की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने कौमी असम्बली में इजहार ख्याल किया है। कहते हैं 2018 में एक फ्रॉडिये को इक़्तिदार में लाया गया, उसने 3.5 साल मुल्क को वेंटिलेटर पर डाले रखा और मुल्क को दिवालिया कर गया। हमें गद्दारी का इल्ज़ाम देने वाले ने खुद इसराइल और भारत से फंडिंग ली। उसने हामिद मीर और आसमा शराजी के घर पर हमले कराए, तोशा खाना में जमा कराए तोहफे बाजारों में फरोख्त किए। खुद साख्ता सादिक और अमीन ने धज्जियां बिखेर दी। मजीद क्या कहा, आइए देखते हैं। के पास इक़्तिदार नहीं रहा। झूठ के ऊपर जो है सारे का सारा दारोमदार जो है 4 साल की जो है वो हुक्मरानी का इमरान खान की रखा।
اس میں اسرائیل سے پیسے آئے, ہمیں امپورٹڈ حکومت اور ہمیں غداری کا طعنہ دیتا ہے اسرائیل سے آئے. اس کے بعد جو ہے پیسے جو ہے وہ انڈیا سے آئے. وہ کہتا ہے کہ میں یہ ملک نہیں چلنے دوں گا کیونکہ مجھے جو ہے رات کو عدالت لگا کے نکالا گیا. ملک دیوالیہ کر چکا ہے عمران خان جو ہے, پیٹی کروکری کے جو تحفے تحائف ملتے رہے ان کو بازاروں میں بیچتے رہے. اللہ معاف کرے, اللہ تعالیٰ سب کو ایمان دے, ہمیں سب کو ایمان دے. اور وہ شخص جو ہے صادق اور امین ہونے کا اور پاک و پوتر ہونے کا جو ہے کلیم کر رہا ہے. حامد میر صاحب پاکستان میں صحافتی دنیا میں ایک بڑی مستند آواز ہے. ان کے گھر پہ باقاعدہ للکار کے عمران خان نے بندے بجوائے ہیں. آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے انکشاف کیا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان رازا کا نام اسٹیبلشمنٹ نے دیا. چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی پر حکومت اور اپوزیشن میں ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا تھا. چیف الیکشن کمشنر کے خلاف ریفرنس لا رہے ہیں. جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر کرنا غلطی تھی. عمران خان کا کہنا تھا کہ آئندہ الیکشن میں ٹکٹس خود دوں گا, کسی الیکٹیبل کو ٹکٹ نہیں دوں گا. انتخابات ہو کر رہیں گے. سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے عمران خان کا کہنا تھا کہ شہباز شریف نے ابھی سیاسی انجینئرنگ شروع کر دی ہے. پی ٹی آئی نے کوئی فارن فنڈنگ نہیں لی. 3.5 سال بعد ان کو توشہ خانہ ملا ہے تو یہ اللہ کا احسان ہے. توشہ خانہ سے چیزیں 50% قیمت ادا کر کے خریدیں. ہم نے توشہ خانہ کی چیزوں کی قیمت 15 سے بڑھا کر 50% کی. ہمارے خلاف کرپشن کا کوئی سکینڈل نہیں آیا. کوئی ڈیل کی ہے تو بتائیں. اسٹیبلشمنٹ 3 تجاویز لے کر آئی. الیکشن والی تجاویز سے اتفاق کیا. انہوں نے کہا کہ وہ استعفے اور تحریک عدم اعتماد کی تجویز کیسے مان سکتے تھے. انہوں نے مزید کہا کہ روس کے دورے کے حوالے سے فوج آن بورڈ تھی. روس جانے سے پہلے جنرل باجوہ کو فون کیا. جنرل باجوہ نے کہا ہمیں روس جانا چاہیے. صدر مملکت عارف الوی نے گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ کو عہدے پر کام جاری رکھنے کی ہدایت کر دی. صدر مملکت کے آفیشل اکاؤنٹ سے ٹویٹ میں صدر عارف الوی کا کہنا ہے کہ گورنر پنجاب برطرفی کی سمری پر فیصلہ آنے تک فرائض انجام دیتے رہیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے گورنر پنجاب کو عہدے سے ہٹا دیا تھا, تاہم گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ نے موقف اپنایا تھا کہ صدر مملکت کی جانب سے ڈی نوٹیفائی کرنے تک وہ گورنر ہی رہیں گے. قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے ڈپٹی اسپیکر کے انتخاب کا شیڈول جاری کر دیا ہے. ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کا انتخاب 20 اپریل کو ہوگا. انتخاب کے لیے کاغذات نامزدگی 19 اپریل دن 12 بجے تک حاصل کیے جا سکیں گے. تو آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے ڈپٹی اسپیکر کے انتخاب کا شیڈول جاری کر دیا ہے. بات کریں گے ہمارے نمائندہ عثمان خان سے. جی عثمان, بتائیے گا اس حوالے سے. جی بالکل, قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے ڈپٹی اسپیکر کے انتخاب کا شیڈول جاری کر دیا ہے. قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کے مطابق جو ہے وہ اب ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب جو ہے وہ 20 اپریل کو ہوگا, جبکہ کل کاغذات نامزدگی جو ہے وہ ایڈیشنل سیکریٹری قانون سازی محمد مشتاق سے دن 12 بجے تک حاصل کیے جا سکیں گے. کاغذات نامزدگی حاصل کیے جانے کے بعد ان کو سیکریٹری قومی اسمبلی کو جمع کروایا جائے گا, جن کی جانچ پڑتال ہوگی, اور اس کے بعد 20 اپریل کو جو ہے ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہونے جا رہا ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ عثمان, آپ نے اپڈیٹ کیا. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ ان کے تیز کام کرنے سے سابق وزیر اعظم کو گھبراہٹ ہوگی, لیکن عوامی گھبراہٹ ختم ہو چکی. معاشی اعداد و شمار سے متعلق کبھی غلط بیانی نہیں کریں گے. پشاور موڑ تا اسلام آباد ایئرپورٹ میٹرو بس منصوبہ 4 سال سے تعطل کا شکار رہا. سابق وزیر اعظم کے پاس ہیلی کاپٹر اور وزراء کے پاس بلٹ پروف گاڑیاں تھیں. سابق حکمرانوں کو عوام سے کوئی غرض نہیں تھی. منصوبے میں تعاون پر چین اور ترکی کے مشکور ہیں. منصوبہ جو کہ بدقسمتی سے 4 سال تعطل کا شکار رہا. پی ٹی آئی کے دور میں ہمارے جو دفاع کے اخراجات ہیں وہ بھی اب قرضوں سے ہم اس کو پورا کرتے ہیں. لاہور میں جو اورنج لائن جو ایک تحفہ ہے چین کا, کس طرح تعطل کا شکار کروایا گیا. پی ٹی آئی کے وکیلوں نے لاہور ہائی کورٹ میں سرکار کو کوئی سروکار نہیں تھا. وہ اپنا ہیلی کاپٹر وہ 55 روپے پہ آتے جاتے تھے. وزراء کے پاس بلٹ پروف گاڑیاں ہیں اور بڑی مہنگیاں آرام دہ گاڑیاں. ان کو کیا غرض تھی کہ ایک
غریب کا بچہ اس نے سکول جانا ہے، اس کا اگر ان کو احساس ہوتا اور درد ہوتا تو باخدا یہ منصوبہ 4 سال چھوڑ یہ 4 گھنٹے تاخیر کا شکار نہ ہوتا. کہ میں انشاءاللہ کبھی آپ سے غلط بیانی نہیں کروں گا. اور رمضان شریف میں یہ مسافر جو ہیں وہ فری جائیں گے، ان کو پر کوئی ان کو پر ٹیکس نہیں ہوگا، کوئی ان کو ٹکٹ نہیں دینی پڑے گی. پچھلے حکومت کے وزیر اعظم پر گھبراہٹ یہ ہے کہ یہ کولیشن حکومت آئی ہے اور انہوں نے شہباز شریف مجھ ناچیز کو اپنا نمائندہ چنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں تو اسی رفتار سے کام کروں گا جس کی مجھے عادت ہے. اس کو اچھی عادت سمجھ لیں یا بری عادت سمجھ لیں، لیکن آپ کو گھبراہٹ ہوگی مگر عوام کی گھبراہٹ ختم ہو گئی ہے الحمدللہ. لیگی رہنما خرم دستگیر نے مولانا فضل الرحمان کے جلد الیکشن کرانے کے مطالبے کی حمایت کر دی. کہتے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون جلد سے جلد الیکشن کروانے کی حامی ہے. پیٹرول کی بجائے پبلک ٹرانسپورٹ پر سبسڈی دی جانی چاہیے تاکہ عام آدمی کو ریلیف ملے. پیپلز پارٹی مکمل طور پر تمام وزارتیں بقول جتنا ان کا حصہ بنتا ہے وہ لے رہے ہیں اور انشاءاللہ حلف بھی اٹھائیں گے. دوسرا یہ ہے کہ مولانا کے ساتھ میں بالکل ایگری کرتا ہوں. مسلم لیگ نون میں جو غالب سوچ ہے وہ یہی ہے کہ الیکشن جلد از جلد ہونا چاہیے. صرف یہ کہ ہمیں اگلے چند ماہ میں 3-4 اہم کام کرنے ہیں پاکستان کی معیشت کو اور جو حاکمیت ہے اس کو درست کرنے کے لیے. الیکشن لاز میں ریفارم ہونا ہے، جو اسٹیٹ بینک کا غلامی کا بل تھا اسے ریپیل کرنا ہے، اور 3-4 کچھ تعلیم کے معاملات ہیں انہیں درست کرتے ہی ہماری خواہش ہوگی کہ ہم جلد از جلد الیکشن. یہاں پبلک ٹرانسپورٹ جسے پاکستان کے غریب استعمال کرتے ہیں اسے سبسڈائز کیا جائے تو وہ غریب زیادہ. بی این پی مینگل کے سربراہ سردار اختر مینگل کا بلوچستان واقعے پر اہم بیان سامنے آیا. کہتے ہیں کہ جب ایسے واقعات ہوتے ہیں تو ہم اس حکومت کا حصہ کیسے بن سکتے ہیں؟ کیا یہ اعتماد سازی کے اقدامات ہیں؟ کیا تشدد سے بلوچستان کا مسئلہ حل ہو جائے گا؟ ہماری ترجیح بلوچستان اور اس کے عوام ہیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں بی این پی مینگل کے سربراہ سردار اختر مینگل کا بلوچستان واقعے پر اہم بیان سامنے آیا ہے. تفصیلات کیا ہیں جانیں گے ہمارے نمائندے عثمان خان سے. جی عثمان، بتائیے گا کیا کہا گیا ان کی جانب سے؟ جی بالکل، بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل کے سربراہ سردار اختر جان مینگل نے بلوچستان واقعے پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جب ایسے واقعات ہوتے ہیں تو ہم اس حکومت کا کیسے حصہ بن سکتے ہیں؟ کیا یہ اعتماد سازی کے اقدامات ہے؟ کیا تشدد سے بلوچستان کا مسئلہ حل ہو جائے گا؟ ہماری ترجیح جو ہے وہ بلوچستان اور اس کی عوام ہے. میں واضح طور پر بتانا چاہتا ہوں کہ بلوچستان پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. آج قومی اسمبلی اجلاس کے دوران بھی بی این پی مینگل نے احتجاج کیا تھا اور اجلاس سے واک آؤٹ کیا تھا. جی واک آؤٹ بھی کیا تھا اجلاس سے. عثمان، آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے بہت شکریہ آپ کا. لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ ہم انتخابات کے لیے پوری طرح سے تیار ہیں. الیکشن فری اور فیئر ریفارمز کے بعد ہونے چاہیے. شہریار آفریدی کے ساتھ انصاف ہوگا. مولانا صاحب کی اپنی گورنمنٹ ہے، عام انتخابات بالکل کروائیں گے. آخری سال ہے، اس کے بعد ظاہر ہے الیکشنز ہوں گے. مزید انہوں نے کیا کہا آئیے جانتے ہیں. ہم تو پوری طرح سے تیار ہیں، لیکن الیکشن جو ہے وہ اس طرح سے ہونا چاہیے، ایسی الیکشن ریفارمز کے بعد ہونا چاہیے کہ وہ فری بھی ہو اور فیئر بھی ہو. اس میں دوبارہ کوئی نالائق نااہل جو ہے وہ سلیکٹ ہو کے نہ آ جائے اور پھر اس ملک کی جو ہے وہ بیڑا غرق کر. شہریار آفریدی صاحب نے میرا یہی پیغام ہے کہ ان کے ساتھ انصاف ہو. ان کی اپنی گورنمنٹ ہے مولانا فضل الرحمان کی. عام انتخابات کروائیں گے آپ؟ آپ بالکل ضروری کروائیں گے عام انتخابات. یہ جب ٹرم پوری ہو رہی ہے اور لاسٹ ایئر ہے تو لاسٹ ایئر تو نیکسٹ ایئر ہی ہوتا ہے. گورنر سندھ عمران اسماعیل کا استعفیٰ منظور کر لیا گیا. اسپیکر سندھ اسمبلی آقا سراج درانی نئے گورنر کی تعیناتی تک قائم مقام گورنر سندھ کے فرائض سر انجام دیں گے. نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. آپ کو بتائیں کہ گورنر سندھ عمران اسماعیل کا استعفیٰ منظور کر لیا گیا. اسپیکر آقا سراج درانی قائم مقام گورنر سندھ کے فرائض سر انجام دیں گے. وفاقی بیوروکریسی میں تقرر و تبادلوں کی لہر جاری ہے. ایڈیشنل سیکرٹری کابینہ ڈویژن گلزار حسین شاہ کو عہدے سے ہٹا دیا گیا. گریڈ 21 کے گلزار حسین شاہ کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. آپ کو بتائیں کہ وفاقی بیوروکریسی میں تقرر و تبادلوں کی لہر اس وقت جاری ہے.
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी की मुलाकात हुई है। मुलाकात में सऊदी सफ़ीर ने वज़ीर आज़म को वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने पर मुबारकबाद पेश किया और दोनों मुल्कों के दरमियान पहले से मौजूद दो तरफ़ा दोस्ताना ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने के अज़्म का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने तजारत, सरमायाकारी और स्ट्रैटेजिक ताल्लुकात के शोबों में सऊदी अरब के साथ ताउन के फ़रोग पर जोर दिया है। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी की मुलाकात हुई। कौमी असम्बली में डिप्टी स्पीकर किस जमात का होगा फैसला हो गया। ज़राए का कहना है कि डिप्टी स्पीकरशिप JUI को मिल गई। JUI ने जाहिद अकरम दुरानी को डिप्टी स्पीकर के लिए नामजद कर दिया। जाहिद अकरम दुरानी ने कागजात नामजदगी हासिल कर लिए। बात करेंगे हमारे नुमाइंदे उस्मान खान से। जी उस्मान, बताइएगा। जी बिल्कुल, स्पीकर के बाद अब डिप्टी स्पीकर का ओहदा बाकी था। डिप्टी स्पीकर के लिए मुख्तलिफ जो इत्तेहादी जमातें थी वो भी सरगर्म थी, मगर हमारे ज़रा इस बात का दावा कर रहे हैं कि डिप्टी स्पीकरशिप जो है वो JUI को मिली है और JUI ने अपनी पार्टी से मुशावरत के बाद JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने जाहिद अकरम दुरानी के नाम की मंजूरी दी है। ज़रा इस बात का भी दावा कर रहे हैं कि जाहिद दुरानी ने कागजात नामजदगी भी वसूल कर ली और जाहिद दुरानी कल जो है वो एडिशनल सेक्रेटरी कानून साजी को कागजात नामजदगी जमा करवाएंगे और मुत्तफ़िका तौर पर जो है वो अपनी उम्मीदवार है। और ज़रा इस बात का भी दावा कर रहे हैं कि हुकूमत की जानिब से और कोई कागजात जमा नहीं करवाएंगे और जाहिद अकरम दुरानी बिला मुकाबला डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली पाकिस्तान मुंतखब होंगे। बहुत शुक्रिया उस्मान खान, आपने अपडेट किया।